हेलो दिल की गहराइयों के साथ यहाँ पे खुश आमदीद। आज की तकरीब का जो बुनियादी मकसद है वो आज चीन का नया साल शुरू हुआ है और इस नए साल की तकरीबात का आगाज़ हम पेशावर से कर रहे हैं। मैं सबसे पहले सेक्रेटरी हायर एजुकेशन खैबर पख्तूनख्वा जनाब दाऊद खान साहब का मशकूर हूँ कि आप चीफ गेस्ट की हैसियत से हमारे साथ मौजूद हैं। उनके साथ हमारे ख़ास मेहमानों में जो मुख्तलिफ़ शख्सियात हैं, ख़ास तौर पर जनाब कमर ज़मान साहब जो स्क्वाश के साबिक़ आलमी चैम्पियन हैं, आप भी हमारे साथ मौजूद हैं। उनके साथ डॉक्टर उस्मान गनी साहब हम मुबारकबाद देते हैं कि हाल ही में IM साइंसेस जो कि बड़ा ज़बरदस्त तालीमी इदारा है, उनके डायरेक्टर मुंतखब हुए हैं। मैं जनाब ज़ियाउल हक सदी साहब जो कि हमारे बड़े नामवर हमारे जो सनतकार हैं उनमें उनका शुमार होता है, और जनाब इम्तियाज़ अली साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं। मैं मुख्तार खान और ख़ास तौर पे पेशावर प्रेस क्लब के मुंतखब सदर जनाब अरशद अजीज़ मलिक साहब का भी मशकूर हूँ कि आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी, चीन और पाकिस्तान की दोस्ती के बारे में हम सबको इल्म है कि हमारी दोस्ती समंदर से गहरी, शहद से मीठी और हिमालय से बुलंद है, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि दोनों मुल्कों ने एक दूसरे का हाथ थामे अपने सफ़र का आगाज़ किया और फिर ये सिलसिला बड़ी कामयाबी के साथ जारी है। हमेशा हर मुश्किल वक्त में चीन ने पाकिस्तान का साथ दिया और पाकिस्तान ने भी कभी मुश्किल में चीन का हाथ नहीं छोड़ा। चाइना विंडो जब से कायम हुई है पेशावर में, बुनियादी तौर पे इसका मकसद ये था कि इस दोस्ती में पेशावर के शहरी भी अपना किरदार अदा करें। आप में से ज़्यादातर शख्सियात इस सेंटर को विज़िट कर चुकी हैं और हम फ़ख्र महसूस करते हैं कि बहुत कम अरसे में 97,000 लोगों ने इस सेंटर का दौरा किया है, और हम कोशिश ये करेंगे कि आने वाले दिनों में जब ये लाख की तादाद कंप्लीट हो तो हम एक और तकरीब का यहाँ पे इनेकाद करें। आज खुशी का चूँकि मौका है और चीनी हमारी बहनें और भाई बड़े जोश व खरोश के साथ नया साल जो है वो मुनक़िद करती हैं, उसकी तकरीबात पूरी दुनिया में मनाई जाती हैं। तो हमने सोचा कि पेशावर से भी इस रंगारंग तकरीब से एक पैगाम दिया जाए, दोस्ती का पैगाम दिया जाए, और एक ऐसा पैगाम ताकि उनको पता चले कि पेशावर में भी उनके चाहने वाले बहुत हैं। हम चाहेंगे कि हमारी जो शख्सियात यहाँ पे मौजूद हैं, दो तीन अल्फाज में पाक चीन दोस्ती के हवाले से और नए चीनी साल के मौके पर हमारे चीनी दोस्तों को, बहनों भाइयों को मुबारकबाद दें। मैं सबसे पहले दरख्वास्त करूँगा जनाब कमर ज़मान साहब से कि आप तशरीफ़ लाएँ और इज़हार ख्याल फरमाएँ। जनाब कमर ज़मान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनरेबल चीफ गेस्ट जनाब सेक्रेटरी हायर एजुकेशन प्रेसिडेंट खैबर पख्तूनख्वा एसोसिएशन जनाब दाऊद साहब, अमजद अजीज़ मलिक साहब, अरशद मलिक साहब, डॉक्टर साहब, जिया सरहदी साहब, लेडीज एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। आज इस मौके के ऊपर चाइना विंडो का जो प्रोग्राम है, इसमें मेरे को 2-3 दफ़ा पहले भी मौका मिला आने का, इसका असल हकदार मुबारकबादी का तो अमजद अजीज़ मलिक साहब हैं, क्योंकि वो जिस मेहनत के साथ चाइना विंडो को चला रहे हैं वो आप सबके सामने है। जैसे उन्होंने कहा कि 97,000 लोग इसका विज़िट कर चुके हैं, और मुझे उम्मीद है कि काफ़ी कुछ अरसे के बाद ये 1,97,000 हो जाएंगे। तो उन्होंने तो 1 लाख ही बताया है। जैसे कि मैं देखता हूँ हर किस्म की डिग्निटीज़, एम्बेसडर हों या स्पोर्ट्समैन हों, हर बंदे ने यहाँ आकर के अपना इसमें शिरकत की है। इस मौके के ऊपर मैं फिर चाइना को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उनका ये जो है आज ये सेलिब्रेट कर रहे हैं अमरीक अजीज़ साहब, और पेशावर से उन्होंने इसकी स्टार्ट दी है। तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। हमने अपने चीनी दोस्तों को कहा कि जी
آپ کو مبارکباد تو سارے شہری دیں گے، تو کیوں نہ ہم چیدہ شخصیات کو بلائیں اور وہ جب آپ کو مبارکباد کا پیغام دیں گے تو ہمارا میسیج جو ہے سارے چین تک پہنچ جائے گا اور ہم بڑی حد تک اس میں کامیاب بھی ہو رہے ہیں. الرحمن الرحیم. جناب داؤد خان صاحب، سیکرٹری ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، قمر زمان صاحب، یاسر علی صاحب، ارشد عزیز مالک صاحب، امجد عزیز مالک صاحب، مجھے آج پہلی دفعہ یہاں آنے کا موقع ملا. کافی عرصے سے میں امجد صاحب بلا رہے تھے، لیکن آج ایک اچھے موقع پہ آنا ہوا اور میں بہت متاثر ہوا کہ انہوں نے جو محنت کی ہے اور یہ پاک چین دوستی جو ہماری کہتے ہیں کہ جی ہمالیہ سے جو ہے بلند ہے اور جو ہے شہد سے میٹھی ہے، تو یہ اس کو بڑھانے میں ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے. اور انشاءاللہ میں نے جو یہاں پہ چیزیں دیکھی ہیں تو سائنسز جو ہے انشاءاللہ چائنا ونڈو کے ساتھ مل کے بہت ساری ایسی چیزیں کر سکتا ہے جس سے یہ چائنا ونڈو بھی انشاءاللہ آگے جائے گا اور یہ جو پاک چین دوستی ہے انشاءاللہ اس کو بھی ہم مزید آگے بڑھائیں گے. تو بہت خوشی ہے اور میرے بہت سارے چائنیز دوست ہیں، میں کل سے ان کو ان کا نیو ایئر جو ہے اس سال جو رابٹ کا نیو ایئر ہے وہ وش کر رہا ہوں. تو انشاءاللہ یہ جو یہاں کی جو ایکٹیویٹی آج ہو رہی ہے یہ بھی ان کے ساتھ شیئر کریں گے اور انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ دوستی مزید بہتر ہوگی اور میں امید کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں اور بھی بہت سارے لوگ یہاں پہ آئیں گے اور چائنا ونڈو جو ہے یہ ایک سمبل بن جائے گا پشاور کا. تھینک یو سو مچ. اب میں درخواست کروں گا بزنس کمیونٹی کی نمائندگی کے لیے جناب ضیاء الحق سندھی صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور چین کو، اہل چین کو نئے سال کی مبارکباد پیش کریں. جناب ضیاء الحق سندھی صاحب. الرحمن الرحیم. محترم جناب مہمان خصوصی سیکرٹری ہائی ایجوکیشن داؤد صاحب، امجد عزیز مالک صاحب، ملک صاحب، ڈاکٹر صاحب اور اس کے علاوہ یہاں پہ آئے ہوئے میرے تمام دوست قمر زمان صاحب، سب سے پہلے تو میں نہایت مشکور ہوں امجد عزیز ملک صاحب کا کہ انہوں نے آج اس اہم دن کے حوالے سے ہمیں بھی ہمارے خیال کرنے کا موقع فراہم کیا. میں آج دن کی نسبت سے جو چین کا آج قومی دن ہے، چینی بہن بھائیوں کو دل کی گہرائیوں سے نئے سال کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. امتیاز صاحب جی چونکہ چائنا ونڈو کے ساتھ پہلے دن سے منسلک ہیں اور ہماری خواہش رہتی ہے کہ وہ ہر تقریب میں بھی شریک ہوں اور ان کے بھی چینی بڑے دوست ہیں، تو میرا خیال ہے کہ امتیاز صاحب کی جانب سے بھی چینیوں کو مبارکباد کا پیغام ضرور جانا چاہیے. جناب امتیاز صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب داؤد خان صاحب سیکرٹری ایجوکیشن، اشرف خان صاحب اور قمر زمان صاحب سے الحق سندھی صاحب، آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے تشریف لا کے چائنا ونڈو کے آج کے پروگرام کو چار چاند لگائے. اور میں خاص کر جو ہے تو امجد ملک صاحب کی کاوشوں کو سلام کرتا ہوں کہ جن کی وجہ سے چائنیز جو ہے تو ڈی ایم بڑے جوش اور جذبے سے مناتے ہیں اور آپ لوگوں کا بہت شکریہ. اور میں اس موقع پہ صرف یہ کہتا ہوں کہ باتیں تو سب مہمان نے کر دیے، میں صرف ایک نعرہ لگاؤں گا، پاک چین دوستی. ہم خوش آمدید کہیں گے چین سے، خاص طور پہ ہمارے مہمان دانیال صاحب تشریف لے آئے ہیں. میں بڑی دیر سے انتظار کر رہا تھا اور دانیال نے کام کیا سر، چونکہ تعلق آپ کا ہائر ایجوکیشن اور تعلیم سے ہے سر. ہم نے جو چینی زبان سکھاتے ہیں اس کے لیے ہربن انجینئرنگ یونیورسٹی کے ساتھ MOU سائن کیا اور اپنے 6 مہینے کے جو کورس تھا اس میں ہر ہفتے 1 سے 2 گھنٹے کلاس جو ہے وہ براہ راست ہم نے چائنا سے لی اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایسا پشاور میں پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ بہت بڑی ہماری کامیابی تھی اور آنے والے دنوں میں دانیال صاحب نے اور ان کی یونیورسٹی نے اسکالرشپ بھی ہمارے لیے کہا ہے کہ جب آپ چاہیں تو اسکالرشپ حاضر ہیں. اب اس میں مختلف کیٹیگریز ہیں،
تو اس سے پہلے کہ میں ارشد صاحب اور داؤد صاحب کو کہوں کہ وہ اظہار خیال کریں، میں دانیال سے درخواست کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور تھوڑا سا بتائیں ہربن یونیورسٹی کے بارے میں بھی، اور جو چین کا آج نیا سال شروع ہو رہا ہے اس کی کیا اہمیت ہے. ہمارے ہاں تو ہم جب نیا سال شروع ہوتا ہے تو ہم تو رات کو فنکشن کر لیتے ہیں، تقریبات منعقد ہو جاتی ہیں، لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ ساری دنیا میں چینی بہن بھائی جو ہیں وہ بڑے جوش و خروش کے ساتھ یہ اپنا سال جو ہے مناتے ہیں. جناب دانیال پلیز. سب سے پہلے تو امجد صاحب کا بہت بہت شکریہ، امجد صاحب نے انوائٹ کیا ہے. میں جی ہربن انجینئرنگ یونیورسٹی سے میں پی ایچ ڈی کر رہا ہوں، اور ہم نے لینگویج اسکالرشپ بھی آفر کی تھی امجد صاحب کی. ہم نے 6 منتھ کورس کیا تھا، تو ابھی ہم نے آفر کیا ہے ایم ایس اسکالرشپ، ڈی ایس اور پی ایچ ڈی. اور یہ دن چائنیز بہت خوشی سے مناتے ہیں کیونکہ چائنیز نیو ایئر ڈفرینٹ ہوتا ہے ہمارے نیو ایئر سے، تو وہ لوگ بڑا سیلیبریٹ کرتے ہیں. اور یہ ریڈ کلرز کے ساتھ ان کا یہ کلر ہے جس کا ہمارا گرین اور وائٹ ہے. تو ابھی ہم لوگ آفر کر رہے ہیں بی ایس اسکالرشپس، ایم ایس اور پی ایچ ڈی. تو جو بھی لینا چاہے ایڈمیشن بی ایس میں، ایم ایس میں اور پی ایچ ڈی میں، یو آر ویلکم. بی ایس ان آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یا چائنیز لینگویج میں، تو یو آر ویلکم. جو بھی اپلائی کرنا چاہے ہم سے کانٹیکٹ کریں تو ہم ان کو گائڈ کریں گے ان شاء اللہ. تھینک یو. دانیال بولنا جو ہے نا مائک پہ بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن میں نے جو کہ کہا کہ آپ بھی آئیں اور ہماری چونکہ چائنا کی نمائندگی بھی ہو جائے، تو آپ کا بہت شکریہ. جیسے کہ داؤد صاحب بتایا انہوں نے کہ مختلف اس میں کورسز جو ہیں یہ ہمیں اسکالرشپ کے لیے دے رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ تعلیم کا جو ہمارا محکمہ ہے اور یونیورسٹی خاص طور پر آئین سائنسز ہے، ہم ان سے مل کے بھی کوئی کام کر سکتے ہیں. تو میں بہت شکریہ دانیال، آپ خاص طور پہ آپ پاکستان کو آئے تھے اور ہمارے لیے بڑا اچھا موقع ہوا کہ آپ نے یہاں بھی تشریف لائے. میں جناب ارشد صاحب سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور نئے سال کے حوالے سے اظہار خیال کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بہت مشکور ہوں کہ آج اتنے مہمان یہاں موجود ہیں، اور چونکہ چین کا نیا سال شروع ہو رہا ہے تو میں اپنی طرف سے، اپنی صحافی برادری کی طرف سے چین کی حکومت کو، چین کی عوام کو مبارکباد پیش کروں گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان اور چین کی جو دوستی ہے اس کی مثال دنیا بھر میں دی جاتی ہے. یہ ایسی دوستی ہے کہ جس میں چین نے ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا ہے، جو بھی حالات رہے پاکستان میں، لیکن چین پیچھے نہیں ہوتا. ایک بدقسمتی ہے کہ ہمیں چین سے سیکھنا چاہیے لیکن ہم سیکھتے نہیں ہیں. یہ بڑی بدقسمتی رہی ہے پاکستان کی. یہاں میں دوسری مبارکباد چائنا ونڈو کو دوں گا کہ آج اگر پاکستان اور پشاور اگر کوئی بھی آتا ہے دنیا سے کہیں سے بھی، آج وہ چائنا ونڈو کا وزٹ لازمی کرتا ہے. اس کی گونج جو ہے، اس کی جو پاپولیرٹی ہے وہ دنیا میں اس وقت بہت زیادہ ہے. ابھی ریسنٹلی بھی کچھ لوگ یہاں پہ آئے تو انہوں نے کہا کہ ہم نے چائنا ونڈو جانا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو آواز یہاں پہ یا یہاں پہ جو سیلیبریشنز ہوتی ہیں پوری دنیا میں جا رہی ہیں. میں مبارکباد پیش کروں گا امجد صاحب کو اور تمام انتظامیہ کو. بہت شکریہ. اور اب میں جیسے کہ کنور صاحب بتا رہے تھے کہ داؤد صاحب کی کھیلوں میں بھی بڑی خدمات ہیں، اور ساتھ میں آج کل چونکہ ایک اہم عہدے پہ فائز ہیں، اور ساری جتنی بھی خیبر پختونخوا میں یونیورسٹیز ہیں وہ اگر ہم یہ کہیں کہ یہ خاصی دسترس ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سر چینی زبان سکھانے کا یہی وقت ہے. اگر ہم نے چینی زبان اپنے اسٹوڈنٹس کو نہ سکھائی تو آنے والے دنوں میں ایسا نہ ہو کہ ہم پھر گلا کرتے رہیں کہ چین سے چینی اردو سیکھ کر یہاں پہ آ گئے اور جابس اپرچونیٹیز جو ہیں وہ کم ہو جائیں گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں جب رشکئی اکنامک زون کی تعمیر اپنے عروج پر ہوگی، اور خاص طور پہ سوکی کناری ہائیڈل پاور پروجیکٹ اگلے سال بننے جا رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہمارے جو بے روزگار بچے ہیں اور جو اعلیٰ تعلیم یافتہ اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے روزگار کے خاصے مواقع بھی ہیں. تو میں آپ سے مطالبہ بھی کروں گا کہ یونیورسٹیز میں کم از کم چینی زبان سکھانے کے لیے ضرور اہتمام ہونا چاہیے. میں جناب داؤد خان صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور چینی بہنوں بھائیوں کو نئے سال کی مبارکباد دیں. جناب محمد داؤد خان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب امجد عزیز ملک صاحب، ارشد عزیز ملک صاحب میرے بڑے پرانے دوست ہیں، ضیاء الحق سریری صاحب، عثمان غنی صاحب، شکیل الرحمان صاحب، قمر زمان صاحب، امتیاز صاحب، خواتین و حضرات، پیارے بچوں، السلام علیکم. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج ہم یہاں جمع ہوئے ہیں
चीनी साल की इब्तदाई तकरीबात के सिलसिले में, और मैं इंतहाई मशकूर हूँ जनाब अमजद अजीज़ मलिक साहब का कि उन्होंने मुझे इनवाइट किया। मुझे हमेशा खुशी होती है, मैं कई बार चाइना विंडो का विज़िट कर चुका हूँ। इस सिलसिले में सबसे पहले मैं अपनी तरफ से, पूरे खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से, अवाम की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से चाइनी हुकूमत, उनके अवाम को उनके नए साल पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। जिस तरह मेरे दोस्तों ने बताया कि चीनी चीन पाक चीन दोस्ती जो है वो हिमालय से ऊंची है, मैं वो अल्फाज दोबारा दोहराने नहीं चाहूँगा। कहा जाता है कि यू कैन नॉट चेंज योर नेबर्स, और वो चीज़ जो टाइम टेस्टेड हो उसकी मिसाल दी जाती है। तो मैं बजा तौर पे कह सकता हूँ कि पाकिस्तान और चीन की दोस्ती इट हैज़ विथस्टूड द टेस्ट ऑफ टाइम। तो मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और चाइना विंडो, इसके नाम से अगर आप अंदाज़ा लगाएं, दिस इज़ सिम्बॉलिक, दिस इज़ अ स्मॉल प्लेस बट इट इज़ अ गेटवे टुवर्ड्स चाइना एंड इट्स कल्चर। तो अमजद साहब जब ये आइडिया लेकर आए थे और उस पर उन्होंने काम करने का इरादा किया था, मुश्किलात उनको पेश आई पहले में, लेकिन उन्होंने इसको एक कामयाब सेंटर के तौर पे मुतारिफ़ कराया है। इस तरह जिक्र किया गया कि 97,000 के करीब लोग आए हैं। तो जिन लोगों ने चाइना के कल्चर से आगाही हासिल करनी हो, तो चाइना के विज़िट के बजाय अगर वो चाइना सेंटर का विज़िट कर ले, चाइना विंडो का विज़िट कर ले, तो उनको चाइना कल्चर के बारे में काफ़ी आगाही होगी। मैं एक चाइनीज़ लैंग्वेज के इनके प्रोग्राम में आया था, उस वक्त भी मैंने उनसे कहा था कि हमारे जो FEF की चाइनीज़ लैंग्वेज सेंटर्स हैं उनके साथ कोलेबोरेशन होगी। CPEC के तनाजुर में मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में चाइनीज़ कोर्सेज़ ऑफ़र किए गए हैं और चल भी रहे हैं। उस्मान गनी साहब ने कहा इनकी जो इंस्टीट्यूट है माइम साइंसेस, वो हमारे सूबे का एक बेहतरीन इंस्टीट्यूट है, और वो बिज़नेस और मैनेजमेंट पे और इन चीज़ों पे के अपनी कोलेबोरेशंस हैं। तो मेरी उनसे भी दरख्वास्त होगी, और मैं बाकी वाइस चांसलर से भी यही गुजारिश करूँगा कि CPEC के तनाजुर में लैंग्वेज और बाकी स्किल्स डेवलपमेंट के लिए कुछ काम करें, ताकि जो ओरिजिनल प्लान था CPEC का, उसके लिए हमें भरपूर तैयारी करनी थी। जिस तरीके से करनी चाहिए थी, मेरे ख्याल में, मेरी ज़ाती राय है कि उसमें हम अभी तक कामयाब नहीं है, लेकिन हम कोशिश करेंगे। जिस तरह अमजद साहब ने कहा कि यूनिवर्सिटीज़, तो आई विल मेक इट अ पॉइंट टू टॉक टू ऑल दी वाइस चांसलर चाइनीज़ लैंग्वेज सेंटर, ताकि CPEC के जो समरात हैं हमारे लोगों को मिल सकें। आखिर मैं अमजद मलिक साहब का, उनकी पूरी टीम का और तमाम मेहमान गरान यहाँ जो जमा हुए हैं इस मौके पर, उन सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ, उन्हें सलाम पेश करता हूँ कि वो एक अहम तकरीब में आज शिरकत कर रहे हैं, जिससे न सिर्फ यहाँ खैबर पख्तूनख्वा बल्कि पाकिस्तान की तरफ से चाइनीज़ अवाम और हुकूमत को पॉजिटिव मैसेज जाएगा कि हमारी दोस्ती, उनकी दोस्ती को कितनी कदर की निगाह से देखते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।